فراز طارق صاحب کا ہے جی امریکہ سے, وہ یہ پوچھتے ہیں جی کیا شادی یا ولیمے کے موقع پر منہ دکھائی یا سلامی کی جو رسم ہوتی ہے درست ہے وہ جی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم. شادی بیاہ کے موقع پر جو منہ دکھائی کی رسم ہوتی ہے, پیسے لیے جاتے ہیں دیے جاتے ہیں جی, تو فی نفس ہی تو کوئی اگر محبت سے کسی کو عطیہ دے کسی خوشی کے موقع پر تو اس میں کوئی حرج نہیں ہونا چاہیے تھا جی. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں اس طرح کی رسموں کو پھر اپنی حدود سے بہت آگے بڑھا دیا جاتا ہے اور اس کا ایسا التزام ہوتا ہے اور اس کو ایسا لازم سمجھا جانے لگتا ہے کہ اگر کوئی نہ دے تو شکوہ شکایت پیدا ہونے جی. لگتا ہے. حالانکہ عدیہ تو کوئی آدمی اپنی خوشی سے دیتا ہے نا, اگر کوئی نہ دے تو کسی کو شکایت کرنے کا حق نہیں ہے. تو یہ جب شکایتیں شروع ہو جاتی ہیں کہ جی دیکھیں فلاں نے کچھ نہیں دیا فلاں نے کچھ نہیں دیا, تو اس کا مطلب یہ کہ یہ ایک آپ لازم کر رہے ہیں اور جبرن لے رہے ہیں دوسروں سے, اور لوگ اسی شرما شرمی میں کہ نہیں دیں گے تو شکوہ ہوگا شکایت ہوگی اور لان تان ہوگی ملامت کریں گے لوگ, تو اس خوف سے وہ مجبوراً دیتے ہیں. نہیں دینا چاہتے تو بھی اس مجبوری سے ان کو دینا پڑتا ہے, یا تھوڑی مقدار دینا چاہتے ہیں لیکن ملامت سے بچنے کے لیے زیادہ مقدار ان کو دینا پڑتی ہے. تو یہ گویا ایک طرح سے معاشرتی جبر اور دباؤ کے تحت لیا دیا جاتا ہے جس کی شرعاً اجازت نہیں ہے. لا یحل مال امرئ مسلم الا بطیب نفس من جی, کسی مسلمان کا مال کسی بھی آدمی کا مال اس کی دلی رضامندی کے بغیر حلال نہیں ہے. تو جب اس طرح کا دباؤ اور جبر پیدا ہو جائے, کسی رسم کو اتنی اہمیت دی جانے لگے اس کو لازم سمجھا جانے لگے کہ لوگ دباؤ کے تحت پھر اس کو ادا کرنے پر مجبور ہوں, صحیح, تو وہ پھر واجب الترک ہو جاتی ہے.